कितनी जगहों पर सूखा पड़ जाता है, बारिश नहीं हो रही है, किसान परेशान है। ये मुसीबतें क्यों आती हैं मेरे भाई, ये परेशानियां क्यों आती हैं? अल्लाह ताला ने इस आयत में उसका जवाब दिया है। ज़हर अल फसाद फिल बर्रि वल बहरी बिमा कसबत अयदिन नास। जमीन के अंदर, आसमान के अंदर, खुशकी के अंदर, तरी के अंदर, कायनात के चप्पे चप्पे में जहां पर भी तुमको फसाद नजर आए, बिगाड़ नजर आए, तबाही नजर आए, बर्बादी नजर आए, फबिमा कसबत अयदिन नास, तो ऐ इंसानों उस पर तुम गौर करो, विचार विमर्श करो, उस पर गौर करोगे तो तुम ये पाओगे वो तुम्हारे करतूतों का नतीजा है, वो तुम्हारे बुरे कामों का नतीजा है। दुनिया में जहां पर भी बिगाड़ है उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ एक है, तुम्हारे बुरे करतूत है, तुम्हारे गलत काम है, तुम्हारे पाप हैं। ज़हर अल फसाद फिल बर्रि वल बहरी बिमा कसबत अयदिन नास। ऐ इंसानों तुम्हारे करतूतों की वजह से इस दुनिया में फसाद है, बिगाड़ है। और अल्लाह ताला ये मुसीबतें क्यों नाजिल फरमाता है? लियुज़ीक़हुम बाज़ल्लज़ी अमिलू, ताकि अल्लाह ताला तुम्हारे कुछ आमाल की तुमको सजा दे दे। सारे आमाल की सजा नहीं दे रहा है अल्लाह, कुछ आमाल की सजा दे रहा है। सारे आमाल की अगर वो सजा दे देगा, रूए जमीन पर कोई सांस लेने वाला बाकी न बचेगा। दुनिया में इतना पाप हो रहा है, इतना गुनाह हो रहा है, इतना शिर्क हो रहा है, इतनी अल्लाह की नाफरमानी हो रही है कि अगर अल्लाह सारे गुनाहों की सजा दुनिया में दे दे तो रूए जमीन पर कोई सांस नहीं ले सकता, कोई जिंदा ही नहीं बच सकता। वो तो कुछ हमारे कुछ गुनाहों की सजा दे रहा है। क्यों दे रहा है? लियुज़ीक़हुम बाज़ल्लज़ी अमिलू, हम तुम्हारे कुछ करतूतों की सजा इसलिए दे रहे हैं, लअल्लहुम यरजिऊन, ऐ मेरे बंदो, ताकि तुम अल्लाह की बारगाह में रुजू कर लो, तुम अल्लाह से तौबा कर लो, तुम अल्लाह से माफी मांग लो, तुम अल्लाह की बारगाह में गिड़गिड़ा लो, तुम अल्लाह की बारगाह में आकर के माफी मांग लो। मगर आप गौर कीजिए मेरे भाई, कोरोना की मुसीबत आई, एक एक मोहल्ले से, एक एक गांव से 20-20 जनाजे निकले। रमजान का महीना था, कितने शहरों में और कितने मोहल्लों में हमने देखा मस्जिदों से ऐलान हो रहा है, एक ऐलान खत्म हुआ दूसरा शुरू, दूसरा खत्म हुआ तीसरा शुरू। ये दौर भी हमने देखा। वो औरतें जो कभी चेहरा नहीं ढांकती थी, उन्हें भी अपने चेहरे को छिपाना पड़ा, उन्हें भी मास्क लगाना पड़ा। हवाई जहाज पर वो एयर होस्टेस जिसको अपने शरीर को नंगा रखने के लिए पैसा दिया जाता है, तनख्वाह दी जाती है, उस एयर होस्टेस को भी इस बीमारी ने सर से पैर तक नकाब में, उसको आप नकाब कहिए, उसको आप मास्क कहिए, उसको आप जो है सुरक्षा कवच कह लीजिए, कुछ भी कह लीजिए, उसको अपने शरीर को ढांपना पड़ा। हमने ये दौर भी देखा मेरे भाई। मुसलमान मस्जिद में नहीं जाता था, नमाज नहीं पढ़ता था। बहुत होता था लोग जुमा की नमाज में मस्जिद में आ जाते थे, लोग ईद बकरीद की नमाज में ईदगाह में आ जाते थे। कोरोना ने वो दौर भी हमको दिखाया कि अल्लाह ताला ने ऐसे हालात पैदा कर दिए कि मस्जिदों के दरवाजे बंद हो गए, मस्जिदों के दरवाजे बंद हो गए। तुम नहीं आते ना मस्जिद में, मत आओ। अब मस्जिद में तुम आ नहीं सकते, मस्जिद के दरवाजे तुम्हारे लिए बंद हो गए, तो चाह करके भी तुम मस्जिद में नहीं आ सकते। कोरोना के इस दौर में हमने ईद की नमाज अपने घर में अदा की जो कभी नहीं कर सकते थे। तरावी की नमाज मैंने अपने घर पर अपने परिवार को पढ़ाई। मैं हाफिज नहीं हूं, लेकिन उसी कोरोना के दौर में मैंने 10 पारे याद करके अपने घर में तरावी की नमाज पढ़ाई। मेरी मां का आखिरी रमजान था, अल्लाह ने ये तौफीक भी मुझको बख्शी कि आखिरी रमजान की तरावी की नमाजें मेरी मां ने मेरे पीछे पढ़ी, जो जिंदगी में कभी पॉसिबल नहीं था। कोरोना ने हमको वो हालात भी दिखाए मेरे भाई, लेकिन हालात जैसे ही नॉर्मल हुए, हम और आप अपने पुराने ढर्रे पर लौट आए, हम अल्लाह की नाफरमानियों में लग गए मेरे भाई।
زنا کے اڈے آباد ہو گئے. دلی کے اندر جب لاک ڈاؤن کھلا تو سب سے پہلے شراب کی دکانوں پر لائن لگ گئی. غور کرو کہ آج کا انسان اتنی بڑی بڑی مصیبتوں کو دیکھنے کے بعد بھی یہ انسان کتنا کٹھور ہو چکا ہے, کتنا سنگ دل ہو چکا ہے, اس کا دل کتنا پتھر ہو چکا ہے کہ یہ اللہ کی طرف رجوع نہیں کرنا چاہتا, یہ اللہ کی طرف لوٹنا نہیں چاہتا, یہ توبہ کرنا نہیں چاہتا, یہ اپنے پاپوں کو چھوڑنا نہیں چاہتا. میرے پیارے ساتھیوں, قرآن کا پہلا پارہ اٹھاؤ. اللہ نے یہودیوں کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة او اشد قسوة. اے یہودیو, تم نے اللہ کی اتنی نافرمانی کی, تم نے اتنے پاپ کیے, تم نے اتنے گناہ کیے کہ تمہارے دل تو پتھروں سے بھی زیادہ کٹھور ہو گئے, تمہارے دل تو پتھروں سے بھی زیادہ سخت ہو گئے. وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ. اس لیے کہ پتھر تو کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ پتھر کے اندر سے پانی رس رس کر کے بہنے لگتا ہے. وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ. پتھر تو کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جب پتھر کے اوپر بار بار پانی پڑتا ہے تو پتھر کے اندر بھی سوراخ ہو جاتا ہے اور پتھر سے پانی بہنے لگتا ہے. وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ. پتھر تو کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جو اللہ کے خوف سے جھک جاتے ہیں, نرم پڑ جاتے ہیں. مگر یہودیوں, تم تو اتنے سخت دل ہو چکے ہو کہ تمہارے دل تو ان پتھروں سے بھی زیادہ گئے گزرے ہیں. اللہ نے تو یہودیوں کے بارے میں کہا تھا. آج یہودیوں کی جگہ ہم اور آپ اپنے آپ کو رکھ کر کے سوچیں, ہمارے دل بھی میرے بھائیوں پتھروں سے بھی زیادہ سخت ہو گئے. روزانہ جلسے ہو رہے ہیں. نومبر دسمبر کا مہینہ آپ کے سیمانچل میں جلسوں کا مہینہ ہے. آج اس گاؤں میں تقریریں, کل اس گاؤں میں تقریریں, پرسوں فلاں گاؤں میں تقریریں, 20 تقریریں ہم سن رہے ہیں. لیکن بے نمازی آج بھی بے نمازی ہے, سگریٹ پینے والا آج بھی سگریٹ کا عادی ہے, شراب پینے والا آج بھی شراب کا عادی ہے, حرام کھانے والا آج بھی حرام خور ہے. کیوں میرے بھائی؟ اس لیے کہ گناہ کرتے کرتے, پاپ کرتے کرتے ہمارے دلوں کے اوپر اللہ نے مہر لگا دی ہے. اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں ان العبد اذا اخطا خطیئۃ. جب بندہ کوئی گناہ کا کام کرتا ہے, جب بندہ کوئی پاپ کرتا ہے, نکتت فی قلبہ نقطۃ سوداء, تو اللہ تعالیٰ اس کے دل کے اوپر ایک کالے رنگ کا دھبا ڈال دیتا ہے, ایک بلیک کلر کا, ایک کالے رنگ کا پوائنٹ اور دھبا اس کے دل کے اوپر ڈال دیا جاتا ہے. اگر بندہ توبہ کر لیتا ہے وہ دھبا مٹا دیا جاتا ہے, لیکن اگر بندہ بار بار اسی گناہ کو کرتا ہے, بار بار اللہ کو ناراض کرتا ہے, بار بار وہ غلط کام کرتا ہے, تو وہ کالے رنگ کے دھبے اس کے دل کے اوپر بڑھتے چلے جاتے ہیں. حتی تعلو قلبہ, یہاں تک کہ پورا دل, پورا کا پورا دل کالا ہو جاتا ہے. اور جب دل کالا ہو جاتا ہے, اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں فذالک الران, تو دل کے اوپر ایک غلاف چڑھ جاتا ہے, ایک پردہ چڑھ جاتا ہے. اور اسی پردے کا ذکر اللہ نے قرآن میں کیا, کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون. میرے بندو, تمہارے کرتوتوں کی وجہ سے, تمہارے غلط کاموں کی وجہ سے تمہارے دلوں کے اوپر پردہ پڑ چکا ہے. آپ تو خوش نصیب ہیں, شاید آپ کو اندازہ نہ ہو. جب آپ یہ کہتے ہیں نا کہ ہم اہل حدیث ہیں, تو یہ کوئی مذاق نہیں ہے میرے بھائی. اللہ نے آپ کو بہت ساری گندگیوں سے بچایا ہے. اتر پردیش میں آؤ, بنارس سے 200 کلومیٹر کی دور پر ایک درگاہ ہے, نام ہے کچوچھا شریف. ہر جمعرات کو عورتیں جا کر کے سجدہ کر رہی ہیں وہاں پر. اور آگے بڑھو, لکھنؤ کے قریب دیوا شریف, رنڈی کا ناچ ہوتا ہے وہاں دیوا شریف کے عرس کے موقع پر. اور آگے بڑھو, دلی میں نظام الدین کی درگاہ, وہاں پر لوگ سجدے کر رہے ہیں. اور آگے بڑھو, راجستھان میں اجمیر ہے, مسجد بغل میں ہے, اللہ کے در پہ سجدہ کرنے والے نہیں ہیں, مگر خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کی قبر پر لاکھوں لوگ سجدہ کر رہے ہیں. آج کا مسلمان شرک کر رہا ہے. اس کے بعد کہتا ہے کہ مجھے جوتے کیوں پڑ رہے. تجھے جوتے, تجھے اللہ تعالیٰ نے جس چیز کا تجھے ذمہ دار بنایا تھا,
لا الہ الا اللہ، تو نے اس لا الہ الا اللہ کی کو ختم کر ڈالا، تو نے اتنا شرک کیا ہے، اور اللہ کو چھوڑ کر کے غیروں کے در پر تو نے اپنی پیشانی کو اتنا ذلیل کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر چاہے تو تجھے سب ہستی سے مٹا دے۔